शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। इस्लामिक स्टोरीज़ विद मुइज़ पर खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुंसलिक एक सबक आमोज़ वाक़या ज़िक्र करेंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इन वाक़यात बताने का मकसद इनसे कुछ सीखना और उनको सीख कर अपनी ज़िंदगी में उन्हें शामिल करना है। वीडियो का आगाज़ करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि कुछ पल निकाल कर इसे सब्सक्राइब कर लें। दो नौजवान उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफ़िल में दाखिल होते ही महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये है वो शख्स। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ? वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा इसके सर में लगा और वो मौके पर मर गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, फिर तो क़सास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सज़ा। ना फ़ैसला लिखने की ज़रूरत और फ़ैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर बहस व मुबाहसे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही इस शख्स ने इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया है, ना ही ये पूछा गया है कि ताल्लुक़ किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक़ किस मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, मुआशरे में क्या रुतबा या मुकाम है। इन सब बातों से भला उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले में उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रोक सकता है, हत्ता के सामने उमर का अपना बेटा ही क्यों ना हो, कातिल की हैसियत से आन खड़ा हो। क़सास तो इससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन व आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमा पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं है जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कौन ज़मानत दे इसकी? क्या ये 10 दरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है। और कोई भी तो ऐसा नहीं है जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनना की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा पर एक खामोशी सी छा गई। इस सूरत हाल से ख़ुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मुतासिर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डाल कर रख दिया है। क्या इस शख्स को वाकई ही क़सास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और इसके बच्चे भूखे मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर इसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी सर झुकाए अफसुर्दा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे इसको छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक बार फिर मजमे की तरफ देख कर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ऐ लोगो, है कोई तुम में जो इसकी ज़मानत दे? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़हद व सदक़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं,
چاہے قتل ہی کیوں نہ کیا ہو۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: جانتے ہو اسے؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: نہیں جانتا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: تو پھر کس طرح ضمانت دے رہے ہو؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: میں نے اس کے چہرے پر مومنوں کی صفات دیکھی ہے اور مجھے ایسا لگتا ہے یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ یہ لوٹ کر واپس آ جائے گا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ: ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ برداشت کرنا پڑے گا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں: امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے۔ کچھ ضروری تیاریوں کے لیے بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ اور پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھلا کیسے اس امر کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ الجامعہ کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں: کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر جواب دیتے ہیں: مجھے کوئی پتہ نہیں ہے یا امیر المومنین۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگیں تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیں۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے۔ کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہونے جا رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں: اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا: امیر المومنین، اللہ کی قسم بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے وعدوں کا افا ہی اٹھ گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رخ کر کے پوچھا: ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دے دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا: اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھ گئی ہے۔ سید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا: اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے ہوئے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا: اے نوجوانوں، تمہاری عفو و درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل اور رحمت دلی پر جزائے خیر دے۔ معزز خواتین و حضرات، اس واقعے سے ہمیں انسانیت اور رحم دلی کا کتنا بڑا سبق ملتا ہے۔ پہلے نمبر پر مشکل وقت میں ایسے شخص کی ضمانت دینا جسے ہم جانتے بھی نہیں۔ دوسرے نمبر پر ہر حالت میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح اللہ رب العزت کا ہر حکم ماننا، چاہے اس سے کوئی عزیز جانے کا ڈر ہی کیوں نہ ہو۔
تیسرے نمبر پر معاف کرنا، جبکہ معاف کرنے والا ہمیشہ بڑا رہتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر معاف یا درگزر کرنے سے تمہاری عزت کم ہو تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس واقعے کو سمجھنے اور سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ معزز خواتین و حضرات، اگر آپ کو میری یہ کوشش پسند آئی ہے تو براہ کرم ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی اسلامک ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے موبائل سکرین پر آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ انشاءاللہ کل پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔